تو بچے کے لیے میں وہ دعا کروں گا جو حضرت امیر علی رضی اللہ عنہ کی. کسی نے لوگ جو تھے نا وہ مبارکیں دیتے تھے, یہ ہو گھوڑے پر سوار ہو فلاں, جیسے عربوں میں تھا. امیر المومنین نے کہا یار یہ دعا میں تیرے بیٹے کے لیے کرتا ہوں. اب آپ سن لیں, جن میں دین سما جاتا ان کا پھر انداز فکر ہی بدل جاتا, سوچ ہی بدل. بارک اللہ کا فی المحوب کا, کیونکہ جو اللہ تعالیٰ نے بچہ تجھے عطا فرمایا ہے اللہ اس کو مبارک کرے. وشکر تر واہبا, اور جو دینے والا اللہ تعالیٰ اس کا شکریہ کرنا تجھے توفیق نصیب کرے کہ تو اس کا شکر گزار ہو. وہ بلغ شدہ, اور یہ بچہ اپنی جوانی کی عمر کو پہنچے. ورزق تبرہ, اور اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے تجھے فرما برداری نصیب کرے, یہ نافرمان بچہ نہ ہو. اور ساتھ ہی میں وہ جو نیک لوگوں لکھی اللہ مامبے تو فی السلام میں بات نہ حسنا, یہ پودا جو اسلام میں اگا ہے اللہ یہ اچھا پودا اگانا. وجل و برن تکیا, اس کو فرما بردار اور پہیزگار بنانا. ولا تجل و جب بارن شکیا, یہ سر کے سر نامراد نہ ہو. اب دعا بھی کرتے ہیں سارے اپنے لیے بھی بچے کے لیے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین. اذهب الباس رب الناس, اشف انت الشافی, لا شفاء الا شفاؤک, شفاء لا یغادر صدر. اللهم اشف كل مريض, اللهم رد كل غريب, اللهم اقضي دين كل مدين, اللهم فك كل اسير, اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين, اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.